الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وقال الله تبارك وتعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لي وزيرا من اهلي آمین یا رب العالمین. قرآن اکیڈمی یاسین آباد کراچی میں یہ ہمارا ماہانہ درس قرآن و حدیث منعقد ہوتا ہے، اور اس مقام کے ذکر کی وجہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ ہمیں ہماری ویب سائٹ پر لائیو جو اسٹریمنگ ہوتی ہے اس میں بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور یہ ماہانہ سلسلہ مختلف موضوعات کا ہم انتخاب کرتے ہیں، اور اس کے تحت پھر قرآن حکیم اور آیاتی احادیث مبارکہ کی روشنی میں کچھ باتیں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. آج جس موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے وہ ہے محمد ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم. بنیادی طور پر اس موضوع کے انتخاب کے پیچھے ایک واقعہ ہے جس کا مختصر ذکر ابھی آئے گا اور بقیہ تفصیل آخر میں بیان کی جائے گی انشاءاللہ. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب عمر مبارک 4 یا 5 برس کی تھی تو اس عرب کے ماحول کے عرف کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دودھ پلانے کے لیے بی بی حلیمہ سعدیہ کے حوالے کیا گیا. تفصیلی واقعہ ہے، حاصل کلام اس کا یہ کہ یہ بی بی حلیمہ سعدیہ جو بعد میں رضی اللہ تعالی عنہا بھی قرار پائیں، وہ سب سے آخری خاتون تھیں جن کو یہ آخری بچے ملے تھے کوئی، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سارے قبیلے کی عورتیں جو دودھ پلانے کے لیے بچوں کو لینے کو آئی تھی، سب کو ایک ایک بچہ مل گیا اور صرف واحد محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہ گئے. باقی لوگوں نے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لینا گوارا نہ کیا کہ آپ یتیم تھے، اور ان عورتوں کے پیش نظر یہ بھی تھا کچھ اجرت ملے گی بچوں کو دودھ پلانے کی، تو یتیم کے گھرانے سے ہمیں کیا مل سکے گا. چنانچہ ساری ہی بچوں عورتوں کو کوئی نہ کوئی بچہ مل گیا، اور چاروں ناچار بالآخر حلیمہ سعدیہ کو بھی رسول اللہ کو لینا پڑا صلی اللہ علیہ وسلم. بی بی آمنہ نے کہا حلیمہ سعدیہ سے کہ تم دل چھوٹا نہ کرو، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سہولت اور آسانی پیدا فرمائیں گے. لیکن دل میں کڑن تو تھی، ایک بے اطمینانی کی کیفیت تو تھی کہ جس کو سب نے رد کر دیا میں اسے لے کے جا رہی ہوں، اور بچہ بھی وہ بچہ ہے کہ جو یتیم ہے. تو حلیمہ سعدیہ خیر چاروں ناچار رسول اللہ علیہ السلام کو لے کر چلی، اور جس گدھی پر وہ سوار آئی تھی وہ گدھی اتنی لاغر اور کمزور تھی، سست رفتار تھی، کہ سارے قافلے سے پیچھے رہ گئی تھی. تبھی اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گود لینا پڑا یا دودھ پلانے کے لیے لینا پڑا بی بی حلیمہ سعدیہ کو، ورنہ اگر پہلے پہنچی ہوتی، اگر یہ بہت بڑا اگر تھا تو کچھ اور معاملہ ہوتا، لیکن یہاں یہ اگر ہی بڑا قیمتی ہو گیا. اب جب وہ اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہیں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو وہی گدھی جو سب سے پہلے اس سے پہلے کمزور تھی اور لاغر تھی اور سب سے پیچھے رہ گئی تھی پورے قافلے میں، وہی گدھی سب سے آگے بھاگ رہی. یہاں تک کہ باقی عورتوں کو کہنا پڑا کہ اے حلیمہ ذرا رک تو صحیح کہ تیری گدھی کہاں ہوا کے دوش پر دوڑے چلی جا رہی ہے. پھر یہی حلیمہ ہے کہ جن کے اپنے بھی ایک صاحبزادے تھے، اور ان صاحبزادے کے لیے بھی حلیمہ سعدیہ کے وجود میں دودھ بمشکل ہوا کرتا تھا. اب معاملہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیتے ہیں ایک جانب سے، اور حلیمہ سعدیہ کے اپنے صاحبزادے بھی پیتے ہیں، اور اس وجود میں اللہ نے گویا دودھ کی نہروں کو جاری کر دیا ہے. یہی حلیمہ سعدیہ کے جن کے گھر میں بکریاں موجود تھیں، مگر ان بکریوں کے تھن سوکھ چکے تھے، ان میں دودھ کا ایک قطرہ بھی نہیں ہوا کرتا تھا. اب جو دیکھا بی بی حلیمہ کے شوہر حارث نے، تو یہ بکریاں ان کے تھن دودھ سے لبالب بھرے ہوئے ہیں.
اور یہ بکریاں جہاں چرنے جاتی وہاں اب لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ جہاں حلیمہ اور حارث کے گھر کی بکریاں چرتی ہیں اے علاقے والوں اپنی بکریوں کو وہاں پر چراؤ، کہ دیکھو سارے عالم میں یا اس وقت کے ماحول کے اعتبار سے ہر طرف قحط کا معاملہ ہے اور تھن سوکھے ہوئے بکریوں کے، مگر حلیمہ کی گھر کی بکریوں کو دیکھو کہ اس کے گھر کی بکریوں کے تھنوں میں دودھ ہی دودھ دکھائی دیتا ہے، تو تم بھی اپنی بکریوں کو وہاں چراؤ کہ جہاں حلیمہ سعدیہ کے گھر کی بکریاں چرتی ہیں۔ گدھی نے دوڑنا شروع کر دیا، حلیمہ سعدیہ کے وجود میں دودھ کی نہریں گویا کہ جاری ہو گئی، اور حلیمہ سعدیہ کے گھر کی بکریوں کے تھن وہ دودھ سے لبالب بھرنا شروع ہو گئے، تو پریشان ہو کر تعجب کے انداز میں حلیمہ سعدیہ کے شوہر حارث نے پوچھا کہ حلیمہ یہ کیا ہو گیا؟ تو حلیمہ کا جواب تھا محمد آ گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، حلیمہ کا جواب تھا کہ محمد آ گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ آج کے اس موضوع کا ہے پس منظر، جس کی وجہ سے آج کا یہ موضوع یا عنوان منتخب کیا گیا محمد ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم۔ وقت ہوا تو اسی واقعے پر بات مکمل کریں گے آخر میں انشاءاللہ تعالی۔ اب آئیے ایک اور تناظر میں اس بات کو سمجھیں، اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات بندوں کے لیے پیدا فرمائی، قرآن فرماتا ہے سورۃ الجاثیہ آیت نمبر 13 میں وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْ، آسمان و زمین میں جو کچھ بھی ہے اللہ تعالیٰ نے اس سب کچھ کو تمہاری خدمت پر لگا دیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ رحمان کی 78 آیات میں 31 مرتبہ فرماتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ دو مرتبہ فرماتے ہیں سورہ نحل اور سورہ ابراہیم میں وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو بھی تو شمار نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ اس پوری کائنات پر غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ، بے شک آسمان و زمین کی تخلیق میں اور رات دن کے بدلنے میں عقل مند لوگوں کے لیے نشانیاں موجود ہیں۔ اللہ نے بے شمار نعمتیں عطا فرمائی جن کا شمار ممکن نہیں ہے، جن کو جھٹلانا ممکن نہیں ہے، اور ان ساری نعمتوں پر غور و فکر کی بار بار دعوت دی۔ مگر اللہ نے قرآن حکیم میں، ذرا جملہ عجیب سا ہے، اپنے جس انعام اور احسان کو جتایا ہے، جتانا سمجھتے ہیں کہ میں نے یہ کیا ہے تمہارے ساتھ، اللہ نے اپنے جس انعام اور احسان کو گویا ہمارے محاورے میں جتایا ہے وہ یہ کہ اللہ نے تمہارے درمیان محمد رسول اللہ کو بھیجا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اس پر بھی بعد میں آئیں گے۔ لیکن جو بے شمار نعمت اللہ نے اس کائنات میں مجھے اور آپ کو عطا فرمائی، کروڑ ہاں کروڑ نعمتیں، یہ ساری نعمتیں نعمت کب بنتی ہیں؟ جب بندے کے پاس نعمت ہدایت موجود ہو، ورنہ قارون کے پاس دولت کے انبار اور ڈھیر موجود تھے، فرعون کے پاس محلات اور نہریں اور نوکر چاکر اور غلاموں کی کثیر تعداد اور اقتدار اور اختیار اور شان و شوکت سب کچھ موجود تھا، لیکن کیا ہوا؟ قارون اس کے خزانے سمیت زمین میں دھسا دیا گیا سورہ قصص کے 8 رکوع کے مطابق، فرعون اس کے لاؤ لشکر کے ساتھ زمین میں غرق کر سمندر میں غرق کر دیا گیا سورہ یونس کی آیت نمبر 92 کے مطابق۔ تو معلوم ہوا دولت ہو یا کرسی اقتدار یا کسے بادشاہ، دنیا کی کوئی شے کوئی نعمت وہ نعمتیں بن نہیں سکتی جب تک کہ بندے کے پاس نعمت ہدایت موجود نہ ہو، وہ نعمتیں نہیں بن سکتی جب تک کہ بندے کے پاس ہدایت نہ ہو، اور اگر بندے ہدایت کے تابع نہ ہو تو خوف ہی خوف ہوگا، غم ہی غم ہوگا۔ چنانچہ قرآن فرماتا ہے آدم علیہ السلام کے تعلق سے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 38 میں 38 میں خلیفہ بنا کر زمین پر بھیجا جا رہا ہے، علم الاسماء اشیاء کا علم بھی عطا کر دیا گیا سورہ البقرہ آیت نمبر 31 کے مطابق، لیکن جب زمین پر روانہ ہو رہے تو اللہ نے کیا فرمایا سورہ البقرہ کی آیت نمبر 38 میں فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اب جب جب تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے گی تو جو میری ہدایت کے تابع ہوں گے، میری ہدایت کی پیروی کریں گے، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، ایسے لوگوں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ ہدایت کے تابع رہو گے تو نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا۔ آج دنیا میں آسائشیں بھی بڑھ رہی ہیں، دوسری طرف غربت بھی بڑھ رہی،
ٹیکنالوجی اپنی انتہا پر پہنچی ہوئی ہے تو قد و غارت غریبی بڑھ رہی ہے. میڈیکل سائنس کی اگر ترقی ہو رہی ہے تو بیماریوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. کچھ مسنگ ہے, سم تھنگ از مسنگ, دیٹ از اے ورڈ آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, دا ڈیوائن گائیڈنس, وہ ہدایت کا علم. فرمائے کہ اس کے تابع ہوگے تو نہ کوئی خوف ہوگا نہ غم ہوگا. وہ ہدایت کا سلسلہ جو اللہ نے آدم علیہ السلام سے شروع فرمایا, اس سلسلے کو جناب محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر مکمل فرمایا, اور اس شان کے ساتھ کہ جو کتاب آپ کو عطا فرمائی اس کی حفاظت کا ذمہ لیا, اس شان کے ساتھ کہ آپ پر دین کی تکمیل کا اعلان فرمایا, اس شان کے ساتھ کہ آپ پر ختم نبوت کا اعلان فرمایا, اس شان کے ساتھ کہ رہتے دنیا کے لیے آپ کے اسوہ کو اسوہ حسنہ اور کامل نمونہ قرار دے دیا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس شان کے ساتھ اس ہدایت کا معاملہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر مکمل ہوا. لیکن نقطہ میں نے یہ عرض کرنا چاہا, نعمتیں بے شمار مگر سب سے بڑی نعمت ہدایت کی نعمت ہے, اور اگر یہ ہدایت بندے کے پاس ہے تو یہ سارا جہاں اس کے لیے نعمت ہے, سارا جہاں اس کے لیے نعمت ہے. اور ہدایت کی نعمت اگر بندے کے پاس نہ ہو تو دولت کے ڈھیر ہوں, کرسی اور اقتدار اور حکومت ہو, سب کچھ ہو, وہ سب وبال جان ہے, وہ بربادی کا سامان ہے, وہ ہدایت کی نعمت کے بغیر سب کچھ برباد کر دینے والی شے ہے. اللہ نے آپ اور مجھے یہ ہدایت جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے عطا فرمائی. انتہا ایک مقام پر سورہ شورا کے آخر میں, سورہ شورا کے آخر میں اللہ نے فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ رہنمائی فرمائیں گے صراط مستقیم کی طرف. ویسے ترجمہ بنے گا آپ ہدایت دیں گے سیدھے راستے کی طرف. ہدایت دینے والی ذات کس کی؟ اللہ تعالیٰ کی. لیکن دی کس کے ذریعے سے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے. ایک عجیب نقطہ علماء نے بیان کیا بڑا خوبصورت, کہ آج جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم سنت کو نہیں مانتے ہم قرآن کو مانتے ہیں, جو لیں گے ہم قرآن سے لیں گے. بتاؤ قرآن نے کہا لکھا ہے؟ قرآن اس انف عرص حسبنا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب قرآن ہمارے لیے کافی. تو جو لیں گے قرآن سے لیں گے, تو بڑا پیارا جواب دیا, قرآن کہاں سے لیں گے؟ جو لیں گے قرآن سے لیں گے, بتائیں قرآن کہاں سے لیں گے؟ تو ہم اس ہدایت کو ہدایت مانتے ہیں جو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں عطا فرمائی. تو قرآن کہہ رہے سورہ شورا کے آخر میں وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سیدھے راستے کی طرف رہنمائی فرمانے والے ہیں. سچی بات یہ کہ قرآن بھی ملا تو اللہ کے رسول کے ذریعے سے ملا علیہ السلام. پہلے ان کی زبان رسالت کی صداقت پر ہمارا ایمان ہے تو مانا کہ قرآن ہاں اللہ کا کلام ہے. پہلے ان کی زبان رسالت کی صداقت پر ایمان ہے تو مانا کہ قرآن اللہ کا کلام. اور سچی بات ہے کہ اللہ کو تو یہود و نصارہ بھی مانتے ہیں, اللہ کو تو مشرکین بھی مانتے تھے اور مانتے ہیں. ہم اللہ کو کیسے اللہ کو مانتے ہیں؟ ہم وہ اللہ, اس اللہ کو مانتے ہیں جس کا تعارف محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو عطا کیا ہے. چنانچہ ٹیکنیکلی سپیکنگ, قانونی سطح پر مسلمان کسے کہیں گے؟ تصدیق مما جا بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام. ٹیکنیکلی مسلم وہ ہے, مسلمان وہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی ہر بات کو, بتائی ہوئی ہر خبر کو تسلیم کرے کہ یہ انہوں نے بتایا صحیح بتایا ہے. ورنہ آپ غور کیجئے, قرآن فرماتا ہے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 8 میں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. قرآن کہہ رہے کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ کو مانتے ہیں, ہم آخرت کو مانتے ہیں, وما ہم بمؤمنین. قرآن کہتے ہیں ایمان ہی نہیں ہے ان کا. اللہ کو مان رہے ہیں, آخرت کو مان رہے ہیں, قرآن کہتے ہیں وما ہم بمؤمنین, ان کا ایمان ہی نہیں. کیا مسنگ ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے تھے یہود و نصارہ, یا رسول اللہ کی اطاعت نہیں کرتے تھے منافقین. دونوں حوالے سے تعبیر اور تشریح کی گئی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 8 کی. تو اللہ کو ماننا وہ ماننا قبول ہوگا جو محمد رسول اللہ نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم, آخرت کو ماننا وہ ماننا قبول ہوگا جو محمد رسول اللہ نے بتایا صلی اللہ علیہ وسلم, ایمان وہ ایمان معتبر ہوگا جو محمد رسول اللہ علیہ السلام پر ایمان لانے کے نتیجے میں بندے کو حاصل ہو. تو ٹیکنیکلی سپیکنگ قانونی سطح پر مومن یا مسلم کون ہے؟ جو محمد کریم علیہ السلام کی لائی ہوئی ہر خبر کو تسلیم کرے. اب میں آپ کے سامنے وہ آیت پیش کرنا چاہتا ہوں
جس میں اللہ نے اپنے اس احسان کو جتایا. اللہ نے بے شمار احسانات فرمائے, لیکن اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ سورہ آل عمران آیت نمبر 164 میں, آل عمران آیت 164, لقد من اللہ علی المؤمنین, یقیناً اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر احسان فرمایا ہے. یہ جو جتایا ہے اللہ تعالیٰ نے, لفظ جتانا ہمیں اچھا نہیں لگ رہا, ہم یہ کہیں کہ اظہار کیا اللہ تعالیٰ نے, جس کا گنوایا ہے جسے اللہ تعالیٰ نے, زور دے کر بیان کیا جسے, وہ یہ ہے لقد من اللہ علی المؤمنین, یقیناً اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر احسان فرمایا. اذ بعث فیہم رسولا منہم, جب انہی میں سے ایک رسول کو اللہ نے بھیجا, یتلو علیہم آیاتہ یزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ, وہ اللہ کی آیات کی ان پر تلاوت کرتے ہیں اور ان کا تزکیہ کرتے ہیں اور انہیں کتاب یعنی احکام قرآن کی تعلیم دیتے ہیں اور انہیں حکمت کی دانائی کی باتیں سکھاتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اس سے پہلے کھلی گمراہی میں یہ لوگ تھے. سورہ جمعہ میں بھی بات آتی ہے آیت نمبر 2 میں, سورہ البقرہ میں بھی آیت 2 مرتبہ آئی ہے. کل 4 مرتبہ اللہ کے نبی محترم علیہ السلام کی ان 4 فرائض کا ذکر آیا, اللہ کی آیات کی تلاوت, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بندوں کا تزکیہ کرنا, اللہ کی احکام قرآنی کی تعلیم اور حکمت کی باتوں کی تعلیم, یہ 4 فرائض ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام کے. لیکن یہاں اس شان کے ساتھ بیان آیا کہ اللہ نے اپنے اس انعام اور احسان کو جتایا, اظہار کیا, لقد من اللہ علی المؤمنین, یقیناً اللہ نے اہل ایمان پر احسان فرمایا. اذ بعث فیہم رسولا منہم, جب انہی میں سے ایک رسول کو اللہ تعالی نے بھیجا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اگلی بات سورہ توبہ کی آخری آیات, بہت ہی پیارا مقام جہاں رسول اللہ علیہ السلام کا وہ تعلق جو اہل ایمان کے ساتھ ہے, قرآن نے اس کو نمایاں کیا. ارشاد ہوا کہ لقد جاءکم رسول من انفسکم, یقیناً تمہارے پاس تمہیں میں سے ایک رسول آ گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لقد جاءکم رسول من انفسکم, یقیناً تمہارے پاس ایک رسول آ گئے تمہیں میں سے. تمہیں میں سے مراد اولاً وہ اہل عرب, انہیں میں سے آپ کو لیا گیا, انہیں میں سے آپ کا انتخاب ہوا, اور دوم ساری انسانیت, انسانوں کے لیے نمونہ اللہ نے ہمیشہ انسانوں میں سے کسی کو چن کر بنایا, اور یہ سلسلہ ختم ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. آگے فرمایا کہ عزیزن علیہ ما عنتم, تم پر کوئی مشکل آ جائے انہیں بڑی گراں گزرتی ہے, تم پر کوئی مشقت آ جائے انہیں بڑی گراں گزرتی ہے. حریصن علیکم, حریص اردو میں منفی معنی میں استعمال ہوتا ہے, عربی میں یہاں پر مثبت معنوں میں. حریصن علیکم, تمہاری بھلائی کے بڑے خواہش مند ہیں. بالمؤمنین رؤوف الرحیم, اہل ایمان پر رأفت, شفقت کرنے والے اور رحمت فرمانے والے صلی اللہ علیہ وسلم. 3 باتیں آئی ہیں, تمہارا مشقت میں پڑنا, تم پر بوجھ کا آ جانا, ان پر بڑا گرا گزرتا ہے, تو اللہ نے انہیں رحمت للعالمین بنا کر بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے ان کے ذریعے کہلوایا کہ یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر, سورہ البقرہ کی آیت نمبر 187 میں, 186 اور 187 میں, اللہ تمہارے لیے آسانی فرمانا چاہتا, مشکل فرمانا نہیں چاہتا. سورۃ الحج کے آخر میں فرمایا وما جعل علیکم فی الدین من حرج, تمہارے لیے دین کے بارے میں اللہ نے کوئی تنگی نہیں رکھی, آسان دین عطا فرمایا. کچھ احادیث بھی آگے پیش کروں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ. تو نمبر 1, عزیز علیہ ما عنتم, تم پر جو مشکل پڑتی ہے اللہ کے نبی علیہ السلام پر بڑی گرا گزرتی ہے. حریصن علیکم, تمہاری بھلائی کے بڑے خواہش مند ہیں. اس دنیا میں تھے تو اس امت کے لیے دعائیں کرتے رہے, ایک ایک فرد کے پیچھے دوڑتے جاتے رہے, ذکر کروں گا آگے چل کر. اور جب قیامت کے دن ہوگا, ماں بیٹے کو نہیں پوچھے گی, باپ بیٹی کو نہیں پوچھے گا, بھائی بھائی کو نہیں پوچھے گا, بہن بھائی کو نہیں پوچھے گی, دوست دوست کو نہیں پوچھے گا, ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی. لوگ اپنے پیغمبروں کے پاس جائیں گے, کہیں گے آج ہمارے پاس نہ ہو. تو ایک ذات ہوگی, ایک ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, جو حالت سجدہ میں ہو کر رو رہے ہوں گے اپنی امت کی بخشش کے لیے اور شفاعت کے لیے. عرض کروں گا آگے چل کے انشاءاللہ. حریصن علیکم, تمہاری بھلائی کے بڑے خواہش مند ہیں, بڑے خواہش مند ہیں. بالمؤمنین رؤوف الرحیم, اہل ایمان پر, اہل ایمان پر بڑی رأفت اور رحمت فرمانے والے ہیں. رؤوف الرحیم اللہ کی صفات ہیں, الرؤوف اللہ, الرحیم اللہ, اسی اللہ کی صفات کا عکس اور پرتو, ریفلیکشن
محمد رسول اللہ علیہ السلام میں رؤوف الرحیم، ایمان والوں کے لیے بڑی رافت شفقت رکھتے ہیں، بڑی رحمت رکھتے ہیں. اس کا بھی اظہار کیسے کیسے ہوا آگے عرض کروں گا انشاءاللہ تعالی. یہ اللہ نے اپنے حبیب مکرم کے وہ پہلو ہمارے سامنے عرض کیے کہ برجا طور پر ہم کہہ سکتے کہ محمد ہمارے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری مشکلات ان پر گراں گزرتی ہیں، ہماری بھلائی کے وہ خواہش مند تھے اور رہیں گے، اور ہمارے ساتھ رافت اور رحمت اور شفقت انتہا درجے کی فرما گئے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آئیے اس کا کچھ اظہار چند پہلوؤں سے سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ کے رسول علیہ السلام کی راتیں قیام اللیل میں بسر ہوتی ہیں، سب جانتے ہیں تہجد کی نماز بڑا طویل قیام ہوتا اللہ کے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اللہ کے نبی علیہ السلام اس رات کے قیام میں جہاں اللہ سے آہوزاری کرتے، گریہ کرتے، روتے اللہ کے سامنے، وہیں آپ کے سینے مبارک سے اس طرح آواز آتی رونے کی کہ جیسے چولہے پر ہانڈیا کھول رہی ہو. وہ کیا قیام ہوگا رسول اللہ کا، وہ کیا رکوع ہوں گے رسول اللہ کے، وہ کیا سجدے ہوں گے رسول اللہ کے، وہ کیا اللہ سے تعلق ہوگا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا براہ راست، وہ کیا نمازیں ہوں گی تہجد کی رسول اللہ کے علیہ الصلوۃ والسلام. ان نمازوں کے درمیان آپ کو اور مجھے یاد رکھتے تھے اللہ کے رسول علیہ السلام، ان نمازوں کے درمیان آپ کو اور مجھے یاد رکھتے تھے اللہ کے رسول علیہ السلام، یا رب امتی، یا رب امتی، اے میرے رب میری امت، اے میرے رب میری امت، اے میرے رب میری امت. آپ کی میری اس امت کی ہدایت کی دعا، آپ کی اور میری اس امت کی ہدایت کی دعائیں رسول اللہ علیہ السلام کی زبان مبارک پر، آپ کی اور میری مغفرت کی دعائیں ان راتوں کے قیام و سجود میں رسول اللہ کی زبان پر، آپ کی میری مغفرت کی دعائیں. حد یہ ہے، مسند احمد کی روایت، ایک مرتبہ پوری رات ایک ہی آیت کو پڑھتے رہے اللہ کے رسول اور روتے رہے، پڑھتے رہے اور روتے رہے، پڑھتے رہے اور روتے رہے، مگر وہ آیت سمجھنا پہلے ضروری ہے. یہ سورۃ المائدہ کا بالکل آخری حصہ ہے جہاں عیسیٰ علیہ السلام کا ایک مکالمہ، ایک ڈائلاگ نقل ہوا اللہ کے ساتھ جو قیامت کے دن ہوگا، اور اللہ ہر شے کا علم رکھتے ہیں. کل کا ڈائلاگ آج پیش کر دیا، عیسیٰ علیہ السلام کا مکالمہ اللہ رب العالمین کے حضور. کئی باتیں ہیں، عیسائیوں کے بھونڈے عقیدوں کا رد ہوگا، مثلا عیسیٰ علیہ السلام بھی فرمائے گئے میرے رب میں نے ان کو یہی دعوت دی تھی، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ، اللہ میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے اسی کی عبادت کرو، اللہ میں نے ان کو توحید کی دعوت دی تھی. ایسے بہت سارے حصے ہیں اس مکالمے کے. ایک کیا ہے، ایک اس مکالمے میں یہ ذکر آیا کہ بڑی لجاجت کے ساتھ، بڑے التفاق کے ساتھ، بڑے درد مندی کے انداز کے ساتھ، بڑی التجا کے ساتھ شفاعت کا لطیف انداز اختیار کیا یا کریں گے عیسیٰ علیہ السلام. اور وہ الفاظ قرآن کے سورہ مائدہ کے آخر میں، کیا، ان تعذبہم فإنہم عبادک، اے اللہ اگر تو ان بندوں کو عذاب دے تو یہ تیرے بندے ہیں، تو مالک ہے اللہ، تو چاہے ان کو جہنم میں ڈال دے جلا دے، ان کو سخت ترین سزائیں دے دے، ان تو آج دے مفائی نہ ہماری باتوں کہ اللہ اگر تو ان کو عذاب دینا چاہے تو یہ تیرے بندے ہیں، تیرے اس اختیار پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، تیرے اس فیصلے کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، تیرے اس حکم کو نافذ ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، تو اللہ کلی شہین قدیر ہے، تو پورے اختیار رکھتا ہے. ان تو آج دے ہوم فعین نہ ہوم عباد، اے اللہ اگر تو انہیں عذاب دے تو یہ شکی تیرے بندے ہیں، وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، سبحان اللہ، اور اللہ اگر تو ان کو بخش دے، اے اللہ اگر تو ان کو معاف فرما دے، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اللہ تو عزیز ہے، تب بھی تیرا کل اختیار ہے، پورے اختیار ہے، اور تو الحکیم بھی ہے، تیرا کوئی فیصلہ حکمت سے خالی نہیں ہو سکتا، تو ان سب کے سب کو معاف کرنا چاہے اللہ تو معاف کر سکتا ہے، تو سب کے لیے طے کر دے کہ میں نے ان کو معاف کرنا ہے، تو چاہے تو معاف کر سکتا ہے، تو عزیز ہے اللہ، تیرا کل اختیار ہے، تیرے اختیار میں کوئی دخل نہیں، تیرے حکم کے نافذ ہونے میں کوئی رکاوٹ نہیں. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، اللہ کا تو ان کو بخش دے، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، تو اللہ تو عزیز بھی ہے اور تو حکیم بھی ہے، اگر تو یہ بھی فیصلہ کر لے سب کو معاف کرنے کا، اللہ تیرا یہ فیصلہ بھی حکمت سے خالی نہیں ہوگا. یہ سورہ مائدہ کی ایک آیت ہے، اور قرآن حکیم میں سورت المائدہ کے آخر میں مکالمہ ہے جو کل پیش آئے گا قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام اور رب کائنات کے درمیان. لیکن یہ تو کل کی بات ہے نا،
کل کی التجا، کل کی درخواست، لیکن آج زمین پر کیا ہو چکا ہے؟ ایک مرتبہ پوری رات قیام اللیل میں، پوری رات، مسند احمد کی روایت ہے، پوری رات اللہ کے رسول یہ آیت تلاوت کرتے رہے اور روتے رہے، ان تو عذاب ہوں فانہم عبادک، اے اللہ اگر تو ان کو عذاب دے تو یہ تیرے بندے ہیں، وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم، اور اللہ اگر تو ان کو معاف فرما دے، اگر تو ان کو بخش دے تو تیرا پورا اختیار ہے، اور تیرا یہ اختیار بھی حکمت سے خالی نہیں ہوگا میرے اللہ. اس زمین پر اللہ کے رسول نے پوری ایک رات اسی آیت کی تلاوت میں گزاری ہے، اور اس امت کے لیے گزاری ہے، اس امت کی مغفرت کے لیے مانگتے ہوئے گزاری ہے. جتنا آپ کے اور میرے ماں باپ نے آپ کو مجھے دعائیں نہیں دی ہوں گی، اس سے زیادہ دعائیں آپ کے اور میرے رسول نے آپ کو مجھے دی، یہ محمد ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم. جتنا ہمارے ماں باپ نے ہماری فکر کی، اس سے کئی گنا زیادہ آپ کے میرے رسول نے ہماری فکر کی. ماں بھی، اس کی بھی کبھی نیند آنکھ لگ جاتی ہے نا، رات کو لگ جاتی ہے نا، تو بچہ کچھ کر جاتا ہے، پلگ میں ہاتھ ڈال دیتا ہے، پنکھے میں ہاتھ ڈال دیتا ہے، اللہ اکبر، ماں کی نہیں آنکھ لگ جاتی ہے. لیکن اس امت کے شفیق والد محمد صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو بھی اس امت کو دعاؤں میں یاد رکھتے تھے. ان تعذبوا فانہم عبادک وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم، اللہ اگر تو ان کو عذاب دے تو بے شک یہ تیرے بندے ہیں، اور اگر تو معاف فرما دے تو تجھ کا پورا اختیار ہے اللہ، اور تو یہ فیصلہ اگر فرمائے تو تیرا فیصلہ حکمت سے بھرا ہوا ہوگا، حکمت سے خالی نہیں ہوگا. ہر رات میں میرے اور آپ کے رسول نے آپ کو اور مجھے یاد رکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی رؤوف اور رحیم ہے. رافت، کسی کی تکلیف کو محسوس کرنا، محسوس کرنا، اور رحمت کیا ہے؟ اس کے لیے کچھ کرنا، وہ اگلا مرحلہ ہے. تو آپ رؤوف بھی ہیں، رافت والے، اور رحیم بھی ہیں. اس امت کی تکلیف کو، مشقتوں کو محسوس کرنے والے بھی، اور اس کے ازالے کے لیے کچھ کرنے والے بھی صلی اللہ علیہ وسلم. مشہور روایت سب کو یاد آ جائے گی، مسواک کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ اگر مجھے میری امت کی مشقت کا خیال نہ ہوتا تو ہر نماز کے ساتھ مسواک کو لازم کر دیتی. اگر مجھے اپنی امت کی مشقت کا خیال نہ ہوتا تو ہر نماز میں مسواک کو لازم کر دیتا. کیا مشکل ہے؟ صدیوں پرانے پہلے بھی درخت موجود تھے، درخت سے چھال لی، مسواک بنا لی. اور آج کے ہمارے اس دور کے اندر مسواک بھی بڑے اچھے انداز سے پیکنگ کے ساتھ دستیاب ہے، نہ ہاتھ خراب ہوتا ہے نہ جیب خراب ہوتی ہے، آسانی اتنی. لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی نے فرمایا علیہ السلام، اگر مجھے اندیشہ نہ ہوتا کہ میری امت پر مشقت ہو جائے گی تو ہر نماز کے ساتھ مسواک کو لازم کر دیتا. اور اللہ کے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے، اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے تو میں اپنے رب سے دعا کرتا، التجا کرتا کہ اے میرے رب، ان کو دکھا دے کہ مردوں پر عذاب کیسے ہوتا ہے قبر میں، کیسے ہوتا ہے قبر میں عذاب. یہ بھی فرما گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم جو کچھ میں جان دو تم اگر جان لو، اللہ کی قسم جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم جان لو، تم بہت کم ہنسو گے، بہت زیادہ رو گے، مگر امت کی مشقت کا خیال. اگر اندیشہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے تو میں رب سے التجا کرتا کہ وہ تمہیں دکھائے قبر میں کیا ہوتا ہے مردے کے ساتھ جب اس کو عذاب دیا جا رہا ہوتا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی شفقت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ رافت اپنی امت کے لیے. پھر اللہ نے بھی کرم فرمایا، اللہ نے بھی کرم فرمایا کہ اپنے رسول علیہ السلام کے ذریعے اس امت کو بڑی آسانی عطا فرمائی. بہت پہلے ہم نے یاسین آباد میں امت رسول کے عنوان سے بھی خطاب کیا تھا، گفتگو کی تھی. پچھلی امتوں کے لیے تیمم کی اجازت نہیں تھی، اس امت کو دے دی گئی. پچھلی امتوں کے لیے قربانی کے جانور کا گوشت استعمال کرنے کی اجازت نہیں تھی، اس امت کو کہا خود بھی کھاؤ، محتاجوں کو بھی دو، رشتے داروں کو بھی دو. پچھلی امتوں کے لیے مخصوص عبادت گاہ میں بندگی کرنا لازم تھا، مطلب بندگی کے بڑے بڑے مظاہر جیسے کہ نماز ہم مسجد میں جیسے ادا کرتے ہیں، پچھلی امتوں کے لیے مخصوص عبادت گاہ میں جا کر ادا کرنا لازم تھا. اس امت کے لیے ساری زمین کو مسجد بنا دیا گیا، رسول اللہ کی اس امت کے لیے ساری زمین کو مسجد بنا دیا گیا. پچھلی امتوں کے لیے مال غنیمت حلال نہیں تھا، اس امت کے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا. پچھلی امتوں میں کبھی ایسا بھی ہو کہ رات کسی نے منہ کالا کیا ہے
تو صبح اس کے گھر کے دروازے کے باہر لکھا ہوا کہ اسے رات مکالا کیا. اللہ نے اس امت کو اس سے بھی بچا لیا اور پردہ ڈالے رکھا. پچھلی امتوں کی عمریں زیادہ تھیں, اعمال زیادہ کرنے ہوتے تھے ان کو, عمریں سینکڑوں برس کی ہوتی تھی, اعمال بھی زیادہ کرنے ہوتے تھے. اس امت کو ایک ہی رات دے دی, قدر کی رات, ہزار مہینوں سے افضل عطا کر دی. چھوٹی عمر, اعمال زیادہ, اجر زیادہ تمہارا. پچھلی امتیں پہلے آئی, ان کے نیک لوگ بعد میں جنت میں داخل ہوں گے. یہ امت آخر میں آئی, اس امت کے لیے جنت کے دروازے پہلے کھلے جائیں گے, وغیرہ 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 وغیرہ. یہ بھی رسول اللہ کا رحمت للعالمین ہونا صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی رأفت اور شفقت اور رحمت کا عکس یا پرتو ہے, جس کا اظہار اس امت پر رب کائنات کی طرف سے ہوتا رہا ہے. یہ تو دنیا ہوئی, کل کیا ہوگا؟ جیسے کہ تھوڑی دیر پہلے عرض کیا گیا, لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے, ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, ہر پیغمبر لوٹا دیں گے, واپس جاؤ. آج ہمارے پاس نہ ہو اور صرف ایک ذات جناب محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہوگی, جو سجدے کی حالت میں ہوگی اور اس امت کے لیے اللہ سے التجا کر رہے ہوں گے. اور قرآن کہتا ہے نا سورۃ الضحا میں, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ان قریب آپ کا رب اے نبی علیہ السلام آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ان قریب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اب ایک حدیث سنیے, آج کل ہم نے بعض احادیث کے معاملے میں بھی یہ طے کر دی کہ فلاں مسلک والوں کی حدیث ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. ذرا دوسرے مکتب فکر میں بیان ہو جائے تو اس کے سننے والے پریشان ہو جاتے ہیں کہ حدیث بھی ہے کہ نہیں, اور پھر ہم تفاسیر کا مطالعہ کرتے ہیں کہ اپنے مسلک کا رنگ لیے ہوئے جو بات ہو وہ ایک تفسیر والا بیان کرے گا, دوسری والی بات بیان نہیں کرے گا, لگے گا یہ دوسرے مسلک کی بات کر رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, صحیح مسلم کی روایت اس آیت کے ذیل میں بیان کی جاتی, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اور انقریب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ راضی ہو جائیں گے. مسلم شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں اے میرے رب اس وقت راضی ہوں گا جب میرا آخری امتی جنت میں داخل ہو جائے, ہر امتی جنت میں داخل ہو جائے. بہت بڑی بات ہے, اے میرے رب میں اس وقت راضی ہوں گا جب میرا ہر امتی جنت میں داخل ہو جائے. یہ مسلم شریف کی روایت ہے. اب ہم کہیں گے فلاں مکتب فکر وا, او بھائی محمد رسول اللہ کی حدیث علیہ السلام, بس وہ ایک مکتب فکر کی تفسیر میں ملے گی, دوسرے میں نہیں ملے گی. دوسرے میں کیا ملے گی؟ بخاری کی حدیث, وہ بھی ہم کوٹ کریں گے, ابھی کوٹ کر رہا ہوں آپ کے سامنے, من راغب عن سنتی فلیس منی, جس سے میری سننے سے جان بوجھ کر منہ موڑ لے اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. ڈراوا ہے, بالکل ہے, بخاری کی روایت ہے, مگر آج ہم نے روایات کو بھی اور احادیث کو بھی مسلکوں کی بنیاد پر تبدیل کر دیا, معاف کیجیے گا, چینج کر دیا یا فکس کر دیا کہ فلاں والے بیان کریں گے فلاں والے بیان کریں گے. دونوں بیان کرو بھائی, تاکہ ڈر بھی رہے کہ میں تو نبی کو چھوڑ تو نہیں رہا, وہ میرے ہیں, میں ان کا بن رہا ہوں کہ نہیں بن رہا, یہ ڈر بھی رہے. مر راغب عن سنتی فلیس منی, جسے جان بوجھ کے میری سنت سے منہ موڑ لیا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. اور امید بھی رہے, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے کہ میرے رب میں اس وقت راضی ہوں گا جب میرا ہر امتی جنت میں داخل ہو جائے. یہ امید کا پہلو ہے. اور حدیث میں کیا آیا؟ الایمان بین الخوف والرجاء, ایمان خوف اور امید کی درمیانی کیفیت کا نام ہے. دونوں باتیں سامنے رہنی چاہیے. یہ توازن ہے جو حدیث کی روشنی میں ہمارے سامنے آتا ہے کہ الایمان بین الخوف والرجاء, ایمان خوف اور امید کی درمیانی کیفیت کا نام ہے. اب میں چند ہدایات جو اللہ کے نبی نے عطا فرمائی علیہ السلام, چند تعلیمات جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں عطا فرمائی, اس کا میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں تاکہ اندازہ ہو کس کس طرح آپ کے میرے نبی علیہ السلام نے آپ کا میرا خیال رکھا ہے, کس کس طرح زندگی کے ایک گوشے کے لیے رہنمائی دی ہے, کس کس طرح جیسے ایک باپ اپنے بیٹے بچے اور بچی کی انگلی پکڑ کر اس کو ایک ایک سٹیپ چلاتا ہے, گرنے لگتا ہے تو تھام لیتا ہے, کبھی انگلی چھوڑتا ہے نا باپ, گرنے لگتا ہے تو تھام لیتا ہے. اللہ کی قسم میرے اور آپ کے باپ سے بڑھ کر اور میری اور آپ کی ماں سے بڑھ کر
آپ کے میرے رسول نے آپ کو مجھے رہنمائی دی اور انگلی پکڑ پکڑ کر چلایا ہے. گرنے لگے تو گرنے کے وقت کرنا کیا یہ نہیں بتایا ہے, تھام تھام کر ہمیں بتایا ہے کہ یہ کرنا اور یہ کرنا اور یہ کرنا. یہود نے آ کر پوچھا, بھائی مذاق اڑایا صحابہ کرام کے سامنے, تمہارے رسول کیا بتاتے ہیں تمہیں, مذاق اڑایا انہوں نے معاذ اللہ. تو اللہ کے نبی محترم علیہ السلام نے فرمایا کہ جاؤ ان کو بتا دو ہمارے نبی نے یہ بھی بتایا کہ بیت الخلاء میں جانے سے پہلے کیا کرنا چاہیے, کیا پڑھ لینا چاہیے, کون سا قدم رکھنا چاہیے, وہاں بیٹھنا کیسے چاہیے. آپ کے علم ہے احادیث سے ملتا ہے اللہ کے نبی کے آداب کا بیان, جب بیٹھے بندہ تو لیفٹ سائڈ پہ جھک کر بیٹھتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لیفٹ سائڈ پر جھک کر. اس کے کیا میڈیکل بینیفٹس ہیں وہ مجھے نہیں پتا, وہ بیان کیوں گے لوگوں نے, مجھے اس سے زیادہ دلچسپی نہیں. دلچسپی اتنی بات سے کہ اس مقام کی بھی آداب میرے اور آپ کے رسول نے بتائے, یہ تو ماں اور باپ بھی نہیں بتاتے کہ اس جگہ بیٹھنے کی کیفیت کیا ہوگی. وہ اتنا بتا دیتے بیٹا دوسروں کے چھوٹے بچے کو دوسروں کے سامنے کپڑے نہیں اتارتے بیٹا, بری بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے فائن, لیکن آپ کے میرے نبی اندر پردے میں کیا ہے اس کے بارے میں بھی بتا کے کہ ایسے بیٹھنا ہے, تمہارا رخ قبلے کی طرف نہ ہو, تمہاری پیٹھ قبلے کی طرف نہ ہو, وہاں تم نے کسی سے باتیں نہیں کرنی, وہاں زبان پر ذکر نہ آئے. مسئلہ علماء بیان کرتے ہیں, جب تم وہاں طہارت حاصل کرو تو بائیں ہاتھ کو استعمال کرنا, اکثر وہ کام جس میں گندگی لگنے کا اندیشہ ہو اللہ کے نبی بائیں ہاتھ سے کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم, چاہے وہ ناک کی صفائی ہو یا طہارت حاصل کرنا واش روم کے اندر. پھر جب باہر آؤ تو کیا کرو, سیدھا قدم باہر رکھو پہلے, اور باہر آنے کے بعد بھی دعا پڑھ لو. مجھے بتائیے ایمانداری سے, یہ تو اللہ کے رسول نے بتا دیا, اگر ہمارے ماں باپ نے بتایا تو اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی بات ہی بتائی, مگر اتنی باریک بینی کے ساتھ اپنی فطری حاجت کو پورا کرنا, جو جانور بھی پورا کر رہا ہے, جو کافر بھی پورا کر رہے ہیں, آپ کے میرے نبی نے وہاں بھی نہیں چھوڑا مجھے اور آپ کو, آپ کے میرے نبی نے وہاں بھی انگلی پکڑ پکڑ کر اسٹیپ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 پورا پروگرام اس اور آپ کو دے گئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. تو فرمایا کہ جاؤ یہود کو بتاؤ کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سب کچھ سکھایا ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اب یہ تو ناپاکی سے پاکیزگی حاصل کرنا, ایک فطری اپنی حاجت کو پورا کرنا, ایک وہ عمل جو جانور بھی کر رہا ہے, جو کافر بھی کر رہا ہے, مسلمان بھی کرے گا, اتنی باریک بینی کے ساتھ اس کی رہنمائی دی تو زندگی کے جو اور امور ہیں, بڑے بڑے معاملات, انفرادی زندگی, اجتماعی زندگی, کیا کچھ میرے اور آپ کے نبی نے مجھے اور آپ کو عطا نہیں کیا ہوگا اندازہ کیا جا سکتا ہے. اگلی چند تعلیمات معروف ہیں, کوئی نئی باتیں نہیں میرے اور آپ کے لیے, مگر دیکھنے کا ایک انداز ہوتا ہے, غور و فکر کا ایک انداز ہوتا ہے, محسوس کرنے کا ایک انداز ہوتا ہے, توجہ کرنے کی ایک کیفیت ہوتی ہے. ماں, اللہ کے نبی کیا فرماتے علیہ السلام, تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے اللہ نے جنت رکھی ہے. عورت, 8 مارچ کو خواتین کا عالمی دن منایا جاتا ہے, 8 مارچ کو, آج کیا ہے 6 تاریخ ہے, ٹھیک ہے, 8 مارچ کو خواتین کا عالمی دن منایا جاتا ہے. خیر اس پر ہم نے ایک ریکارڈنگ بھی کرائی, وہ ہماری ویب سائٹ پر اپلوڈ بھی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی, وہ دیکھ لیجئے گا. مگر ایک عورت کو ماں کی حیثیت میں جنت تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے ہے, یہ رسول اللہ بتا گئے صلی اللہ علیہ وسلم. تو آج ایک ماں کو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ اپنے حقوق کا مطالبہ نہ کرے, وہ کہے کہ بس محمد ہمارے ہو جائیں ختم صلی اللہ علیہ وسلم. آج ایک ماں کو اپنا حق نہیں مانگنا, وہ کہے محمد میرے گھر میں آ جائیں, یہ چاہیے مجھے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آج کا عنوان ہے محمد ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا کہ پوچھا گیا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے بڑھ کر مستحق کون, فرمایا کہ ماں, پھر کون ماں, پھر کون ماں, پھر کون باپ. 3 گنا حق خدمت میں ماں کا, اتھارٹی میں باپ اوپر ہے گھر کا نظام چلانے کے لیے, اتھارٹی میں باپ اوپر ہے, لیکن خدمت میں, حسن سلوک میں ماں, ماں اور پھر ماں. جہاد و قتال کا میدان سجا ہوا ہے, ایک صحابی اجازت مانگتے, بھی فرض عین نہیں تھا, نہیں, اپنی ماں کی خدمت کرو تمہیں وہی اجر ملے گا جو قتال میں ملے. اپنی ماں کی طرف ایک شفقت کی نگاہ تم ڈالتے تمہیں ایک حج کا ثواب ملے گا, ایک حج کا ثواب. یہ ماں کی قدر و قیمت اللہ کے نبی نے بتائی صلی اللہ علیہ وسلم. صحابی اس کہتے ہیں اللہ کے رسول, اگر میں 100 مرتبہ دیکھوں تو, کہا دیکھو تمہارے رب کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے, تشریح عرض کر رہا ہوں, تم دیکھتے دیکھتے تھک جاؤ گے, ماں کبھی نظروں کے سامنے سے بھی چلی جائے گی, چاہے حیات ہو تم بھی کہیں اور چلے جاؤ گے شاید اپنے کسی کام کاج کے لیے,
تو ہٹ جائے گی نگاہ، لیکن تمہارا رب دینے میں کبھی نہیں تھکے گا، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں. تم 100 مرتبہ اپنی ماں کی شکل کو دیکھو، اپنے ماں کے چہرے کو دیکھو محبت اور شفقت کے ساتھ، اللہ تمہیں 100 مرتبہ حج کا مقبول حج کا ثواب عطا فرمائے. اب یہ ایک ماں کی حیثیت. اور آج یورپ کی ایک ماں کہتی ہے کہ میں خوبصورت، میں خوش قسمت عورت ہوں کہ میری بیٹی مجھے اولڈ ہاؤس میں چھوڑ گئی ہے اور سال میں ایک مرتبہ مجھے کرسمس وش کرتی ہے وہ. اور کہاں ایک ماں کا یہ مقام جو محمد رسول اللہ بتا گئے صلی اللہ علیہ وسلم. حلیمہ سعدیہ کا ذکر آیا تھا نا، وہ رسول اللہ کی رضائی ماں ہے. بی بی آمنہ کا تو انتقال ہو گیا تھا، یہ بھی ماں لائی حلیمہ سعدیہ بعد میں رضی اللہ تعالی عنہا، جب تشریف لاتی تو اللہ کے رسول کھڑے ہو جاتے ہیں. بادس خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، رب کائنات کے رسول مکرم اللہ کے بعد سب سے بڑی ہستی پوری کائنات میں، انہوں نے اپنے لیے لوگوں کا تعظیم میں ادب میں احترام میں کھڑا ہونا کبھی پسند نہیں فرمایا. رسول اللہ علیہ السلام نے اپنی تعظیم میں ادب میں احترام میں کسی کا صحابہ کا کھڑا ہونا پسند نہیں فرمایا اپنے لیے، مگر جب حلیمہ سعدیہ آتی تو کھڑے ہو کر استقبال کرتے اور اپنی چادر بچھا کر اس پر ان کو بٹھاتے، پھر بیٹھتے اور اس سے پوچھتے آپ کی کوئی حاجت ضرورت ہو تو مجھے بتائیے میں پورا کروں. تو آج ماؤں کو کیا وہ تہذیب پسند جہاں عورت بیچاری اولڈ ہاؤس میں سڑ رہی ہو، یا وہ تہذیب جس کے اثرات ہمارے بھی آئے کہ ایک مدرس ڈے منا کر اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کی جائے؟ لعنت ایسے لوگوں پر جس ماں نے اپنا خون دیکھ، اب یہ سر ٹچی موضوع ہے کہ بات دور نہ نکل جائے، جس ماں نے اپنا خون دے کر جنم دیا تمہیں، جس نے کروٹ کروٹ پر اپنی تکلیف کو برداشت کیا مگر تمہیں راحت فراہم کی، جس نے تمہیں نرم گرم بستر دیا اور خود گیلے میں سوتی رہی، جسے ہر رات ہر دن کی شب و روز کی گھڑیوں میں تمہیں یاد رکھا، کیا اس ماں کا حق ایک مدرس ڈے ہوگا؟ اللہ کے رسول فرماتے کہ نہیں، ایوری ڈے شوڈ بی اے مدرس ڈے، ایوری ڈے شوڈ بی اے مدرس ڈے. تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے تمہاری جنت ہے. باپ، آج باپ کہتے ہیں کہ ہماری اولاد ہماری بات نہیں مانتی. ایک قصور باپ اور ماں کا بھی ہو سکتا ہے کہ اولاد کی تربیت ہم نے کیسے کی ہے. سیدھی سی بات ہے، تلخ ہے لیکن سیدھی سی بات ہے. لیکن بحث کو چھوڑ دیجئے، باپ سے بھی ہم کہیں کہ مطالبہ ایک محمد کو گھر میں لے آؤ صلی اللہ علیہ وسلم. حلیمہ کے گھر میں آ گئے تھے نا، بات اسی میں مکمل کریں گے آخر میں. محمد ہمارے، ان کو ہمارے گھر میں لے آؤ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں باپ کی طرف بھی ایک نگاہ ڈالو شفقت سے تو ایک حج کا ثواب ملے. اور اللہ کی رضا والد کی رضا میں، اور اللہ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں. تمہارا رب تم سے راضی نہیں ہوگا اگر تمہارے والد تم سے راضی نہیں. اللہ کی رضا والد کی رضا میں، اور اللہ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں. اللہ کے نبی فرما گئے صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے ماں باپ تمہاری جنت بھی اور جہنم بھی ہیں، تمہارے ماں باپ تمہاری جنت بھی اور جہنم بھی. حاصلے کا نام ان کی خدمت جنت کا راستہ ہے، ان کی نافرمانی ان کی ناراضگی جہنم میں لے جانے کا ذریعہ ہے. منبر پر تشریف لے جا رہے رسول اللہ علیہ السلام، یاد آئی حدیث، ایک ایک قدم پر آپ نے کہا آمین. بعد میں عرض کی گئی صحابہ کرام کی طرف سے، یا رسول اللہ کیا معاملہ ہوا؟ فرمایا جبرائیل آئے اور بد دعا کر گئے. اور ایک بد دعا کیا، تباہ اور برباد ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے اس کے ماں باپ ایک یا دونوں بوڑھے ہو جائیں اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے، تباہ ہو جائے برباد ہو جائے. جبرائیل کی بد دعا، سارے فرشتوں کے سردار کی بد دعا، تباہ ہو جائے برباد ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے اس کے ماں باپ ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے سارے رسولوں کے سردار امام الانبیاء سید الانبیاء محمد کریم علیہ السلام فرما رہے آمین، وہ تباہ ہو جائے برباد ہو جائے کہ ماں باپ ایک یا دونوں بڑھاپے میں اس کے سامنے ہوں اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے. تو ماں باپ کو اپنے حق کا مطالبہ ویسے بھی نہیں کرنا چاہیے، اچھا نہیں لگتا. دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. لیکن اگر گھر کے معاملات کو سنوارنا ہے تو ایک تقاضا کرو، محمد گھر میں آ جائیں صلی اللہ علیہ وسلم. بیٹی، آج بیٹیوں کی پیدائش پر لوگوں کے منہ بنتے ہیں. محمد اور رسول اللہ علیہ السلام کی امتیوں کے گھرانوں میں آج بیٹیوں کی پیدائش پر منہ بنتے ہیں. 14 صدیوں پہلے ایک بیٹی پیدا ہوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں، بی بی خدیجہ کے ہاں،
ایک کنیز نے آ کر رسول اللہ علیہ السلام کو اطلاع دی، رسول اللہ بیت اللہ کے قریب تھے، اس کنیز نے کہا کہ جب میں نے اطلاع دی رسول اللہ کو بیٹی کی پیدائش کی تو رسول اللہ کا چہرہ گلاب کے پھول کی طرح کھل اٹھا، رسول اللہ نے الحمدللہ کا اللہ کا شکر ادا کیا، رسول اللہ علیہ السلام وہاں سے دوڑے بھاگے ہوئے گئے، اور آپ جب پہنچے بی بی خدیجہ کے پاس تو اللہ کے رسول علیہ السلام کا سانس پھولا ہوا تھا، آپ نے بی بی خدیجہ کو مبارکباد دی اور آپ نے بیٹی کو گود میں اٹھایا اور آپ نے بیٹی کو چوما، بار بار چوما، بار بار چوما، اور سینے سے لگائے رکھا، سینے سے لگائے رکھا، سینے سے لگائے رکھا، اور بار بار اللہ کا شکر ادا کیا۔ یہ پیدائش ایک بیٹی کے رسول اللہ کے گھر میں، اور یہ رسول اللہ کا عمل ہے۔ اور رسول اللہ کا قول کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جس کی تین بیٹیاں ہوں اور ان کی پیدائش پر وہ منہ نہ بگاڑے اور ان کی پرورش کرے اور ان کی ذمہ داری نکاح کی پوری کر لے۔ ایک روایت فرمایا کہ میں اور وہ جنت میں اس طرح ساتھ ہوں گے۔ رسول اللہ نے اپنا ہاتھ دکھایا تھا، اپنا ہاتھ، اپنی انگلیاں، صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا میں اور وہ اس طرح ساتھ ہوں گے۔ ایک روایت وہ بیٹیاں جنت میں داخلے کا ذریعہ ہوں گے، اور ایک روایت وہ بیٹیاں جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ ہوں گے۔ ان میں سے ایک روایت میں مزید تسلسل، ایک صحابی کھڑے ہوئے عرض کیا اللہ کے رسول میری تو دو ہی بیٹیاں ہیں، فرمایا کہ تم بھی ان کی پرورش کرو، ان کی ذمہ داری پوری کرو، اللہ تمہیں بھی جنت عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد بات مکمل ہو گئی۔ ایک اور صحابی کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں میرا گمان ہے، آج میرا گمان ہے اگر کسی نے ایک بیٹی کے بارے میں سوال کیا ہوتا تو اللہ کے نبی اس کو بھی یہی بشارت دیتے، کسی نے ایک بیٹی کے بارے میں بھی سوال کیا ہوتا آج رسول اللہ موڈ میں تھے صلی اللہ علیہ وسلم، آج دینے کا دن تھا، بشارت دینے کا دن تھا، اگر آج کسی نے ایک بیٹی کے بارے میں بھی سوال کیا ہوتا تو رسول اللہ علیہ الصلات والسلام اس کو بھی یہی بشارت عطا فرماتے ایک بیٹی پر بھی۔ ٹھیک ہے، اور ہم کیا کر رہے ہیں آج؟ وہ تو قرآن کہتا ہے مشرکین کے بارے میں، سورہ نحل کے آیت نمبر 57-58 میں اور 58-59 میں، بلکہ کیونکہ چہرے بگڑ جاتے تھے، سیاہ اور کالے ہو جاتے تھے بیٹیوں کی پیدائش پر۔ آج ہمارے کیا ہوتا ہے؟ بیٹیوں کو ہم نے زحمت سمجھ رکھا ہے، اگلی ایک تلخ حقیقت سمجھ لیں، ہے ذرا خطرناک بات۔ جنت کی اسپیسیفکلی بشارت بیٹیوں پر دی گئی، بیٹوں پر نہیں دی گئی، پریشان نہ ہوئیے گا، اگلی حدیث میں سنا دوں گا آپ کو۔ اسپیسیفکلی بیٹیوں کی پرورش پر جنت کی بشارت دی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور انہیں بیٹیوں کا آج ہم بہت سمجھتے، نہ جانے کیا کچھ۔ ہاں، صدقہ جاریہ بیٹا بھی بن سکتا ہے اور بیٹی بھی بن سکتی، وہ آپشن کھلا ہوا ہے، سب کے لیے کھلا ہوا ہے۔ صدقہ جاریہ بیٹی بھی بن سکتی ہے اور بیٹا بھی بن سکتا ہے، مگر جنت کی اسپیسیفکلی بشارت معلوم حد تک بیٹیوں پر دی ہے رسول اللہ علیہ السلام نے۔ اور ہاں، اللہ کی شان، اللہ کے نبی علیہ السلام کے تین بیٹے چھوٹی عمر میں انتقال کر گئے تھے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی چار بیٹیاں جوان ہوئی۔ ہمارے استاد محترم ڈاکٹر اسرار صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اگر فقط کسی کی بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوں، صرف بیٹیاں ہوں، تو اس کی نسبت ایک اعتبار سے رسول اللہ سے ملتی ہے کہ صرف چار بیٹیاں جوان ہوئی، بیٹے چھوٹی عمر میں انتقال کر گئے۔ تو آج بیٹیوں کو بھی ہم یہ کہیں گے اپنے حق کا مطالبہ نہ کرو، صرف ایک مطالبہ کرو، محمد ہمارے گھر میں آ جائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب کتنی باتیں میں اس کروں آپ کے سامنے۔ بہن، بہن کا ہے رحمی رشتہ، رحمی رشتوں میں بھائی بہن کا رحمی رشتہ ہے نا، نکاح حرام رشتہ تقدس کا، احترام کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمی رشتوں پر کیا فرمایا؟ بخاری کی حدیث فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حدیث قدسی، یہ رحم کا لفظ رحمان کے لفظ سے بنا ہے، رحم کا لفظ، رحمی رشتے، رحم کا لفظ رحمان کے لفظ سے بنا ہے، اللہ نے فرمایا ہے، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں، اللہ نے فرمایا جو اس کو جوڑے گا میں بھی اس کو جوڑوں گا، اور جو اس کو توڑے گا میں اس کو توڑ کر رکھ دوں گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا علیہ السلام، لا يدخل الجنة قاطع قطع، تعلقی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اور یہ جو بیٹیوں والی حدیث ہم نے سنی ہے، ایسی احادیث بہنوں کی پرورش پر بھی، اگر کسی کی والدہ کا انتقال ہو گیا تو حدیث میں ایک بات آتی ہے، خالہ کی خدمت کرے، وہی ماں کی خدمت کا اجر ملے گا۔ اور حدیث میں اگر کسی کی خالہ ہو اور وہ اپنی خالہ کی کفالت کرے، ذمہ داری پوری کرے،
اس کو بھی یہی ثواب ملے گا، اجر ملے گا جو بیٹیوں کے بارے میں. پھپھی اگر کسی کی ہے، یہ مقدس رشتے. آج دنیا کے بہت سارے معاشروں میں پتہ ہی نہیں رشتے کیا ہوتے ہیں. ہم تو پھپھو بھی کہہ سکتے ہیں، خالہ بھی کہہ سکتے ہیں، اینڈ سو آن. ان بیچاروں کے پاس الفاظ بھی نہیں رشتوں کے لیے، رشتے ہوتے کیا ہیں؟ اگر پھپھی کسی کی ہے اور کوئی کفالت کرنے والا نہیں تو پھپھی کی کفالت بھتیجا کرے، اس کو بھی وہ اجر ملے گا جو کسی کو بیٹی کی پرورش پر ملتا ہے. یہ ہے محمد رسول اللہ علیہ السلام جو رحمت للعالمین. آج دنیا کے لوگوں کو ان رشتوں کا نہیں پتا جو بیچارے تلاش میں، اور رسول اللہ ان رشتوں کے تعلق سے یہ کچھ بتا کر چلے گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر بیویوں کے تعلق سے بھی رسول اللہ بتا گئے. آج کی بیویاں اپنے حق کا مطالبہ کرتے ہیں، کہتے ہیں اپنے حق کا مطالبہ نہ کرو، دوسرے کو مانگنا اچھا نہیں لگتا، ایک تقاضا رکھو محمد ہمارے گھر میں آ جائیں صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اللہ کے رسول کا کلام ہے، یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، یہ اللہ کے رسول کا اسوہ ہے، یہ دے دو ہمیں بس. یہ تقاضا ایک ہونا چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا علیہ السلام مردوں کو، خیرکم خیرکم لاہلی وانا خیرکم لاہلی، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے اہل کے لیے بہترین ہو، گھر والوں کے لیے، اور میں تم میں سب سے بڑھ کر اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہوں. اب یہ بات جب میں عرض کر رہا ہوں تو یہ میرے لیے بھی اور آپ مردوں کے لیے بھی جو شادی شدہ ہیں، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہو، اور میں تم میں سب سے بڑھ کر اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہوں. فرمایا کہ کوئی شوہر اپنی بیوی سے بغض اور عداوت دشمنی نہ رکھے، اگر اس کو اس کی ایک ادا پسند نہیں آ رہی، تلاش کر لے کوئی دوسری ادا پسند آ ہی جائے. تنہا ایک شوہر یہ دیکھ لے کہ اس بیوی نے اپنے ماں باپ کو، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے گھر کے آرام کو، سب کو تج دیا، سب کو چھوڑ کر تمہارے حوالے کر دیے پوری زندگی کے لیے، اس سے بڑھ کر اور کیا کسی کی خوبی ہو سکتی ہے؟ اور اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، اے اللہ کے رسول علیہ السلام، میں اپنے غلام کو دن میں کتنی مرتبہ معاف کروں؟ کہا 70 مرتبہ. میں اپنے غلام کو دن میں کتنی مرتبہ معاف کروں؟ فرمایا 70 مرتبہ. بیوی غلام تو نہیں ہوتی، بیوی غلام تو نہیں ہوتی نا، باقی اشارہ کافی ہے. بیویوں کو بھی سمجھا دیا گیا کہ جس بیوی سے اس کا شوہر، ہم کہتے ہیں بیوی ہماری مانے بس، ہم کہتے ہیں اس سے بھی کہو محمد ہمارے گھر میں آ جائے صلی اللہ علیہ وسلم، مسئلہ ختم ہو جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس بیوی سے اس کا شوہر راضی ہو جائے، کیا مطلب؟ اس کی فرما بردار ہے. جس بیوی سے اس کا شوہر راضی ہو جائے، اللہ اسے یہ اختیار دے گا، وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. عورتوں کے لیے بیویوں کی حیثیت میں جنت کمانا آسان ہے. معروف حد تک کسی حدیث میں یہ نہیں ہے کہ جس شوہر سے اس کی بیوی راضی ہو جائے وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، نہ. بیویوں کے لیے کہا گیا، مردوں پر تو ذمہ داری اور بھاری ہے اور آگے کی ذمہ داری ہے، لیکن عورت کو کمزور بنایا، اس پر مشقت کم ڈالی، رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت، اور فرمایا کہ جس بیوی سے اس کا شوہر راضی ہو جائے وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، اللہ سبحانہ وتعالی اس بیوی کو یہ اختیار قیامت کے دن عطا فرمائیں گے. وقت کافی ہو جائے گا میرے سامنے، تو ابھی پڑوسی کا بھی ذکر ہے، رشتہ دار کا بھی ذکر ہے، ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں کا ذکر بھی ہے، مسلمانوں کا ذکر بھی ہے، کافروں کا ذکر بھی ہے، جانوروں کا ذکر بھی ہے. کہاں تک بات کی جائے گی؟ لیکن گھر کو تھوڑا سا فوکس کیا ہے. کیوں؟ حلیمہ کے گھر میں محمد آ گئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے گھروں کے نقشے آج یہ کیوں ہیں؟ اس لیے کہ آج ہمارے گھروں میں محمد نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بات کریں گے آگے چل کر انشاءاللہ تعالی. اللہ کے نبی سے ایک تعلق ہمارا شدید ترین محبت کا. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، سورہ احزاب کی آیت نمبر 6. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کے نزدیک ان کی جانوں سے بھی بڑھ کر عزیز اور محترم ہے. اس گوشے میں بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. ہمارے اکثر وہ بات ہوتی نا اطاعت کی، اتباع کی، وہ بھی ہم اشارہ کر دیں گے اس کا تھوڑا سا انشاءاللہ، وہ معروف باتیں ہمارے دروس کے اندر، مگر یہ ڈائمنشن بھی محبت والا اور صحابہ کرام کا، اس میں آگے سے آگے بڑھ کر رسول اللہ سے محبت کا اظہار چند پہلو. غار ثور کا واقعہ، صدیق کہتے ہیں اللہ کے رسول مجھے اجازت دیجئے پہلے میں غار میں داخل ہو جاؤں، ہجرت کی رات، پہلے میں داخل ہو جاؤں. کیوں؟ تاکہ آپ کو کوئی شے نقصان نہ پہنچائے. صدیق نے پورے غار کا جائزہ لے لیا، ہر ہر سوراخ کو دھجیوں سے بند کر دیا، پھر اللہ کے نبی علیہ السلام کو دعوت دی، آپ اندر تشریف لے کر آئی، دو سوراخ رہ گئے، اپنے پیر کے انگوٹھے رکھ دیے، اور رسول اللہ سبحان اللہ
آغوش ابو بکر میں آرام فرما رہے ہیں. یہ وہ رات تھی کہ عمر فاروق نے کبھی کہا کہ اے صدیق صرف مجھے ایک رات دینے سور کی، مجھ سے میری ساری نیکیاں لے لیں، ایک رات مجھے دینے. بہرحال صدیق اکبر کی آغوش میں اللہ کے نبی پاک وہاں پر آرام فرما رہے ہیں، اور کسی شے نے، بچھو وغیرہ نے، جو بھی شے تھی، ڈس لیا. ساری شدت اپنے وجود میں محسوس کی ہے، مگر میرے رسول کی نیند میں خلل واقع نہ ہو. پوری شدت کو دبایا، تکلیف کی، لیکن اظہار ہو گیا قطروں سے آنکھوں کے، آنسوں سے، اور وہ بہ گئے رخسار مبارک پر رسول اللہ علیہ السلام کے. اور آپ نے دریافت فرمایا تو فرمایا کہ کسی شے نے کاٹ لیا. پھر اللہ کے رسول نے اپنے لعاب دہن مبارک تھوک لگایا، یہ رسول اللہ کا لعاب ہے، یہ رسول اللہ کا مبارک لعاب ہے. ریشم بھی کیڑے کے پیٹ سے نکلتا ہے، تیار کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ رسول اللہ ہیں علیہ الصلوۃ والسلام. اس پر بحث کی علماء نے، اس لیے ریشم کے کیڑے کی مثال دی. اب وہ لعاب لگایا تو شفا ہو گئے صدیق اکبر کو رضی اللہ تعالی عنہ. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ عرض کی کہ اللہ کے نبی، میری جان سے بڑھ کر مجھے آپ سے، میری جان کی سوا ہر شے سے بڑھ کر آپ سے محبت ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو. پھر اپنا جائزہ لے کر اس کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، اب مجھے میری جان سے بڑھ کر آپ سے محبت ہے. تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے عمر، اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے. صلح حدیبیہ کا موقع ہے، عثمان غنی کو سفارت کے لیے بھیجا گیا تھا ڈائلاگ کے لیے، عثمان غنی کو روک لیا گیا، کچھ وقت ہو گیا، تاخیر ہو گئی. پھر وہ بیعت ہوئی، بیعت علی الموت، جان دیں گے اور عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے، بیعت رضوان. مگر پتہ کیا ہوا، مشرکین نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آفر دی، آپ سردار آدمی، بڑے آدمی، برسوں ہو گئے کعبے کو دیکھے ہوئے، آئیے طواف کر لیں، طواف کر لیں، اللہ کا گھر، اللہ کے گھر کا طواف. نہیں، عثمان کہتے ہیں میرے نبی وہاں پر موجود ہو، میں طواف کر لوں کیسے ممکن؟ لا تقدم اللہ اکبر، کیا سمجھاؤ گا ان لوگوں نے قرآن کو، کیسا سمجھا ہوگا؟ لا تقدم بین یدی اللہ ورسولی، اپنے آپ کو، اپنے معاملات کو اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے نہ بڑھاؤ. میرے رسول کو تم نے روکا ہوا ہے حدیبیہ کے مقام پر، اور میں طواف کر لوں یہاں پر، ہاؤ از اٹ پاسبل؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، ایک گواہی ہے صلح حدیبیہ کے اسی موقع پر عروہ بن مسعود کی. عروہ بن مسعود کو ڈائلاگ کے لیے بھیجا مشرکین رسول اللہ علیہ السلام کی طرف، تو بعد میں آ کر وہ اپنے لوگوں سے کیا کہتا ہے، آئیے اس مزاج کو بھی صحابہ کرام کے سمجھیں. جہاں ہم دعوت دین اقامت ہم ہی بات کرتے ہیں، الحمدللہ بار بار کرتے ہیں، اشارہ بھی کر دیں گے، جہاں وہ ساری محنتیں ہیں، وہاں عشق و محبت یا محبت پر عقیدت کے یہ پہلو بھی صحابہ کی زندگیوں میں ہیں. عروہ نے کہا اپنے لوگوں سے، قریش کو، اے لوگوں، میں بادشاہوں کے دربار میں بھی پہنچا ہوں، قیصر و کسرا، روم اور ایران کے بادشاہ، اور نجاشی کے درباروں میں بھی حاضری دے چکا ہوں. اللہ کی قسم، کسی بادشاہ کی ایسی تعظیم ہوتے نہیں دیکھی جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ان کی تعظیم کرتے ہیں. جب بھی کبھی دہن مبارک سے لعاب نکلا، یعنی تھوک، تو کسی نہ کسی کے ہاتھ پر پڑا اور اس نے اپنے جسم پر مل لیا. رسول اللہ علیہ السلام کا تھوک صحابہ زمین پر جانے نہ دیتے، آگے بڑھ کر اپنے ہاتھوں پر لیتے اور اپنے جسموں پر پھیر لیا کرتے تھے. مزید لکھا ہے، اور جب وہ کوئی حکم دے تو اس کی تعمیل میں کود پڑتے ہیں، کوئی لمحہ انتظار نہیں کرتے، ادھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے اپنے صحابہ کو، اور ادھر اس حکم کی تعمیل صحابہ کرام کرتے ہوئے دکھائی دیتے. عروہ بن مسعود کہہ رہا ہے مزید، اور جب وہ وضو کرتے ہیں تو وضو کے پانی کے لیے ایک دوسرے پر پیش قدمی کرتے ہیں. کیا مطلب؟ رسول اللہ اپنے چہرے پر پانی پھیر ڈال رہے ہیں، یہ قطرے نیچے نہیں جا رہے، صحابہ لپک کر لیتے ہیں، اپنے جسموں پر ملتے ہیں. رسول اللہ اپنے ہاتھ کو دھو رہے ہوں، اس ہاتھ سے پانی بہتا ہے، ٹپکتا ہے، وہ قطرے زمین پر نہیں جاتے، صحابہ آگے بڑھ کر لیتے ہیں اور اپنے جسموں پر اس کو مل لیتے ہیں. اور عروہ نے کہا، جب وہ گفتگو فرماتے ہیں تو سب خاموش اور پرسکون رہتے ہیں، اور تعظیمن ان کی طرف نظر بھر کر بھی نہیں دیکھتے. یہ ادب ہے احترام صحابہ کرام کا رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. دوسرے کسی اور موقع کا بیان،
اللہ کے رسول علیہ السلام کے پسینے کے قطرے صحابہ لے کر اپنے عطر کی شیشی میں یا جہاں جس شے میں عطر رکھا جاتا شیشی کہہ لے اس میں ڈالتے اور کہتے یہ قطرہ پڑتا تو وہ خوشبو کہاں سے کہاں خوشبو ہو جاتی، اور جب وہ عطر کی شیشی کا وہ عطر کم سے کم ہو جاتا تو دوبارہ اور عطر اس میں ڈالتے اور پھر وہ خوشبو دوبارہ تازہ ہو جاتی۔ صحابہ کرام نے یہ بھی کر کے دکھایا۔ ہاں احد کا موقع ایک صحابی تشریف لائیں جن کے باپ بھائی شوہر لڑتے لڑتے شہید ہو گئے، 70 صحابہ نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اسد اللہ و اسد رسولی اللہ کا شیر اللہ کے رسول کا شیر حمزہ وہ بھی شہید ہوئے، مصعب بن عمیر کا لاشا بھی وہیں موجود، اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے دندان مبارک بھی شہید، اور اللہ کے نبی علیہ السلام کو مبارک تہی لہو بھی بہا، اور اللہ کے نبی علیہ السلام کا مبارک چہرہ بھی خون آلود ہوا۔ یہ سب بھی اسی سنت کے بیان اور سیرت کے بیان کا حصہ ہے۔ ہاں یہ خاتون جن کے والد جن کے بھائی جن کے شوہر لڑتے لڑتے شہید ہو گئے وہ اس مجمع کے اندر موجود ہیں، اور کسی نے کہا کہ کیا عالم کیا معاملہ، تمہارے تو باپ تمہارے تو بھائی تمہارے تو شوہر شہید ہو گئے۔ کہنے لگی محمد رسول اللہ کیسے، میں ان کی ایک جھلک دیکھنا چاہتی ہوں۔ اور جب معلوم ہوا کہ محمد رسول اللہ حیات صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا کہ اب ہر مصیبت ہیچ ہے، اب ہر مصیبت ہیچ ہے، ہر مصیبت اس کی کوئی حیثیت نہیں، اگر میرے رسول علیہ الصلوۃ والسلام حیات ہیں تو ہر مصیبت ہیچ ہے۔ خبیب رضی اللہ تعالی عنہ ایک مارکے میں کفار کے نرغے میں آ گئے اور انہیں گرفتار کر لیا گیا، اور ان سے پوچھا جاتا ہے اے خبیب کیا تم پسند کرو گے کہ تمہاری جگہ محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم یہاں اور تم اپنے گھر والوں میں آرام سے پہنچ جاؤ، کیا تم پسند کرو گے تمہیں ہم قتل کرنے جا رہے ہیں، تمہاری جگہ یہاں محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم اور تم اپنے گھر والوں میں آرام سے رہو۔ خبیب فرماتے ہیں اللہ کی قسم اللہ کی قسم اللہ کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں ہونا تو بڑی بات ہے، بڑی بات ہے، بڑی بات ہے، میں تو جیتے جی یہ بھی گوارا نہیں کر سکتا، میں تو جیتے جی یہ بھی گوارا نہیں کر سکتا کہ میں زندہ رہوں اور میرے رسول کے پیر میں کانٹا بھی چبھ جائے، میں زندہ رہوں اور میرے رسول کے پیر میں کانٹا بھی چبھ جائے، میں تو یہ بھی گوارا نہیں کر سکتا، رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ بہت سارے ایسے واقعات پیش کیے جا سکتے، وقت ہو رہا ہے مکمل اس لیے میں آ رہا ہوں آخری بات کی طرف۔ حلیمہ سعدیہ کے گھر میں کیا ہوا، سست رفتار گھدی نے دوڑنا شروع کر دیا تیزی سے، ان کے اپنے وجود میں دودھ کی نہریں گویا کہ جاری ہو گئی، ان کی بکری کے تھنوں میں دودھ جاری ہو گیا، لبالب وہ تھن بھر گئے، اور لوگوں نے مشاہدہ کیا، اور حلیمہ سعدیہ کے شوہر حارث نے پوچھا تو حلیمہ سعدیہ نے کہا محمد آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب میرا سوال اپنے آپ سے اور آپ سے ہے کہ آج یہ برکتیں ہمارے پاس، آج یہ برکتیں ہمارے پاس کیوں نہیں ہیں؟ اور سوال ہے کہ کیا آج محمد آ سکتے ہیں ہمارے یہاں صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس اب جو گفتگو ہو رہی ہے اس کو کسی فقہی تناظر میں مت لیجئے گا، کسی عقیدے کی بحث کے کسی گوشے کے تناظر میں مت لیجئے گا، اپنی محبت اور عقیدت اور دلی جذبات کے تناظر میں لیجئے گا۔ کیا آج ہمارے محمد آ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ انٹرنیٹ پر ایک آرٹیکل تھا چھوٹا سا، اس میں لکھا تھا کہ سپوز اس پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناکس ایٹ یور ڈور، سوچو کہ آج اگر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے گھر کا دروازہ کھٹکھٹائیں تو کیا انہیں اندر بلانا پسند کرو گے؟ وائی ناٹ، کیوں نہیں، بٹ ویٹ اے منٹ، جسٹ اے منٹ، جسٹ اے منٹ، واقعی بلانا پسند کروں گے؟ بک شیلف میں کیا رکھا ہوا ہے، ایل سی ڈی میں کیا ہے، آئی فون میں کیا کچھ ہے، لیپ ٹاپ پر کیا ہے، بچیوں کا لباس کیسا ہے، بڑوں کی زبان کیسی ہے، خوشی کیسی ہوتی ہے تمہارے گھر میں،
میت کے وقت تم کیا کرتے ہو؟ آمدنی گھر میں کون سی آ رہی؟ مقصد زندگی تمہارا تمہارے گھر والوں کا کیا ہے؟ ویٹ اے منٹ، جسٹ تھنک اباؤٹ دس، کیا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اندر بلانا پسند کرو گے؟ کیا ہم انہیں بلانا چاہتے ہیں؟ آج ہمارے گھروں کا نقشہ کیسا ہے؟ آپ اپنا سوچیں، میں اپنا سوچوں، محمد ہمارے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مگر ہم ان کے بننا چاہ رہے ہیں کہ نہیں؟ آج یہ قوم کہتی ہے کہ کرکٹ دیکھنا کیسا ہے، ہم سے کہتے ہیں کرکٹ دیکھنا کیسا ہے، بھائی فتویٰ مفتی صاحب سے جا کر لیجئے، مگر دل کی بات رکھ دی سامنے، اس امت کے پاس اتنا وقت ہے کہ 8 گھنٹے کے کرکٹ کے میچ دیکھیں، جہاں سٹا اور جوا بھی چلتا ہو، جہاں عورتوں کو ڈانس بھی کروایا جاتا ہو، جہاں حقوق اللہ بھی پامال ہو، حقوق العباد بھی پامال ہو، جہاں بے حیائی کے طوفان اور دھندے دکھائے جاتے ہو، اور یہ امت سوال کرے کہ کرکٹ دیکھنا کیسا ہے؟ 8-8 گھنٹے کے کرکٹ کے میچ، ورکنگ ڈیز میں کام کاج کو چھوڑ کر کرکٹ کے میچ، سنڈے کے دن سارے دنیا کے آرام کو چھوڑ کر کرکٹ کے میچ، اور اللہ کا نبی، اس کا دین پامال ہو رہا ہو، اللہ کے احکامات پامال ہو رہے ہو، اللہ کی شریعت کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، دھجیاں بھی کھیلی جا رہی ہیں، اور یہ امت کہے کہ کرکٹ دیکھنا کیسا؟ ہاؤ ڈیئر دے آسک دس؟ اللہ کے نبی کی سنتیں کہاں ہیں آج؟ اللہ کے نبی کے ادائے کہاں ہیں آج؟ اللہ کے نبی کے اخلاق کہاں ہیں آج؟ اللہ کے نبی کے معاملات کہاں ہیں آج؟ اللہ کے نبی کا دین کہاں ہے آج؟ اے خاص اے خاصان رسول، وقت دعا ہے امت پہ تیری، آ کے آج اب وقت پڑا ہے، وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں آج غریب الغربا ہے، میرے گھر میں میرے نبی کی حدیث کی کوئی کتاب؟ میرے گھر میں میرے نبی کی سیرت کی کوئی کتاب؟ میرے گھر میں میرے نبی کی زندگی کا کوئی بیان؟ میرے گھر اور میرے گھر والوں کے اخلاق میں میرے نبی کا کوئی عکس اور برتاؤ؟ میرے رویے اور معاملات میں میرے نبی کی تعلیم کی کوئی جھلک؟ جھوٹ، وعدہ خلافی، خیانت، گالیاں، یہ منافق کی علامات آپ کے میرے نبی نے بیان فرمائی علیہ السلام، آج میرا اور آپ کا رویہ کردار کیسا؟ طائف کی گلیاں میرے نبی کے خون سے رنگین ہوئی، احد کا میدان میرے نبی کے خون سے لہولہان رنگین ہوا، میرے نبی کے صحابہ کی 70 لاشیں اللہ کے نبی نے اٹھائے احد کے میدان میں، آج کہاں ہے ہماری زندگیوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ دیکھنا ہے ہمیں، حلیمہ کے آگے تھے، حلیمہ سعدیہ نے برکتیں محسوس کر لی، خدا کی قسم ہم بھی برکتیں محسوس کریں گے انشاءاللہ، مگر آنے تو دیں ان کو، آنے تو دیں ان کو، وہ ہمارے ہیں، وہ تو رو رو کر کہے گا میں تمہارا ہوں، ان سے بڑھ کر ہمارا کون ہوگا؟ جب کوئی نہیں پوچھے گا، وہ سجدے میں ہمارے لیے شفاعت کی اللہ سے التجا کر رہے ہوں، ہم بھی تو ان کو اپنا مانیں، ہم بھی تو ان کو اپنا بنائیں، ہم بھی تو ان کے بننے کی کوشش کریں، ہمارے گھر، ہمارے رویے، ہمارے اخلاق، ہمارے شب و روز، ہماری خوشی، ہماری غمی، ہماری محنت، ہماری زندگی، ہمارے شب و روز گواہی تو دے اس کی، میری زندگی کا مقصد تیرے دی کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا؟ لوح و قلم تیرے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.